बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कारोबारी दस्तक के एक और एपिसोड के साथ मैं हूं सिद्दीक सरवर। सबसे पहले स्टॉक मार्केट की इस वीक की एक्टिविटी के ऊपर नज़र दौड़ाते हैं। लास्ट वीक हमने देखा था स्टॉक मार्केट की क्लोजिंग 46,232 के लेवल के ऊपर। करंट वीक मार्केट में 47,000 का लेवल क्रॉस हुआ और 47,493 के लेवल के ऊपर मार्केट क्लोज हुई। इस तरह से हमने देखा कि मार्केट में एक अच्छा ट्रेंड विटनेस किया गया। इस वीक में 1261 पॉइंट का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। इसके साथ साथ अगर हम देखते हैं जो कि पिछले काफ़ी वीक से हम लोग विटनेस करते चले आ रहे हैं, गोल्ड की प्राइसेस को काफ़ी ज़्यादा डिक्लाइन देखने में आ रहा है और इस वीक में भी ऐसा ही हुआ। 10,000 रुपये का डिक्लाइन इस वीक में भी गोल्ड की प्राइस एक तोला के अंदर विटनेस किया गया। लास्ट वीक में हमने देखा था गोल्ड की प्राइस क्लोजिंग प्राइस जो थी वो थी 2,03,500 रुपये और इस वीक की अगर हम बात करते हैं क्लोजिंग तो 1,93,500 रुपये। तो इस तरह से 10,000 रुपये का डिक्लाइन एक तोला प्राइस के अंदर विटनेस किया गया। और मार्केट में इस तरह की न्यूज़ पूरा वीक गर्दिश भी करती रही कि गोल्ड की प्राइस जो है ना वो 1,90,000 से नीचे भी आई, लेकिन मार्केट की क्लोजिंग जो वीक की क्लोजिंग है वो 1,93,500 रही। इसी तरह से अगर हम डॉलर की बात करें, डॉलर एक बार फिर 2 महीने के लोएस्ट रेट के ऊपर ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। इंटरबैंक मार्केट की क्लोजिंग की हम बात करें इस वीक की 282 रुपये 65 पैसा। लास्ट वीक हमने देखा था डॉलर जो है 287 रुपये 74 पैसे की क्लोजिंग के साथ विटनेस किया गया था लास्ट वीक की क्लोजिंग, और इस वीक 282 रुपये 65 पैसा। और इस तरह से 5 रुपये 9 पैसे का डिक्लाइन देखने में आया डॉलर की प्राइस के अंदर और रुपया एप्रिशिएट हुआ पाकिस्तानी मार्केट के अंदर। जिस तरह से हम पिछले काफ़ी दिनों से बात करते चले आ रहे हैं कि अगर डॉलर की प्राइस नीचे आती है तो उससे मुल्क पाकिस्तान को फ़ायदा होता है। किस तरह से उसको फ़ायदा होता है? जिस तरह से गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने काफ़ी ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस लगाई और जो स्टिक मेजर्स लिए हैं उसकी वजह से डॉलर काफ़ी ज़्यादा स्टेबल दिखाई दे रहा है, और बल्कि स्टेबल तो क्या, नीचे प्राइस आती हुई दिखाई दे रही है। ओपन मार्केट की अगर हम बात करते हैं तो ओपन मार्केट में 335 और 336 के ऊपर भी ट्रेड करता हुआ डॉलर हमें दिखाई दे रहा था। बट इंटरबैंक मार्केट की बात करें तो 302, 303, 304 की मार्केट के अंदर जो है ना वो गर्दिश थी। इस वक्त मार्केट में डॉलर के ऊपर काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल दिखाई दे रहा है। अगर हम बरामदात की बात करें तो पाकिस्तान से चाइना के जो बरामदात हैं उसमें भी 5% तक का तकरीबन इजाफा हुआ है, जिसकी वजह से जो इस वक्त के जो तजारती खसारा जिसे कहते हैं वो काफ़ी हद तक कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। मार्केट एक अच्छे लेवल के ऊपर स्टॉक मार्केट भी ट्रेड कर रही है। इसके साथ साथ देखेंगे कि हम वो कंपनीज स्टॉक मार्केट के अंदर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स का हम बहुत ज़्यादा जिक्र करते हैं अपने प्रोग्राम में कि कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस अगर ज़्यादा होगा, बढ़ जाएगा, तो जो प्रॉफिट रेशियो है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। बल्कि बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ ऐसी भी थी, स्पेशली हमने जिस इंडस्ट्री की लास्ट वीक में भी बात की थी, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री, वो अपने बिजनेसेस जो हैं वो शट डाउन करके बैठी हुई हैं। इसी तरह से और बहुत सारे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट या तो बंद होने के दहाने पे हैं या फिर उनकी प्रोडक्शन जो है वो 20% या 30% सिर्फ रह गई। इस वजह से कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस ज़्यादा होने की वजह से जो हम देख रहे हैं कि कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस अगर ज़्यादा होगा तो कंपनीज़ के प्रॉफिट श्रिंक कर जाएंगे या वो कंपनीज़ लॉसेज में चली जाएंगी, जिसमें एक मेजर इशू जो है वो इलेक्ट्रिसिटी का है। इलेक्ट्रिसिटी एक रॉ मटेरियल के तौर पे अगर हम उसको कह रहे हैं, यूटिलिटीज़ के तौर पे अगर कह लें कि जितनी भी इंडस्ट्रीज़ हैं उनके लिए इलेक्ट्रिसिटी जो है वो एक बेसिक मेन पार्ट है। अगर इलेक्ट्रिसिटी नहीं होगी तो यकीनन कोई भी इंडस्ट्री मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर सकती। तो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स के लिए इलेक्ट्रिसिटी एक बड़ा अहम रोल प्ले करती है। बेसिकली इलेक्ट्रिसिटी की कॉस्ट पाकिस्तान के अंदर इतनी हाई क्यों है, इसके ऊपर भी आज हम बात करेंगे और देखेंगे कि इलेक्ट्रिसिटी बेसिकली आईपीपीज जो है वो किस तरह से बिजली की प्रोडक्शन और जनरेशन जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज को सेल करती हैं, और डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज जो है वो आगे किस तरह से लाइन लॉसेस को देखते हुए और अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को देखते हुए किस तरह से इंडस्ट्रीज़ को और स्पेशल जो रेजिडेंशियल एरियाज़ हैं उनको किस तरह से बिजली सप्लाई करती हैं। टोटल बिजली की जनरेशन हमारे जो पाकिस्तान के अंदर है वो है कितनी, हमारे पास डिस्ट्रीब्यूशन का नेटवर्क जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो कितना बड़ा है, कितनी सप्लाई हम कर सकते हैं। इसके बावजूद भी लोड शेडिंग क्यों इतनी ज़्यादा करनी पड़ रही है, उसके बेसिक रीजंस क्या होते हैं लोड शेडिंग के, कि अगर हमारे पाकिस्तान के अंदर 41,000 मेगावाट बिजली जनरेशन का हमारे पास अगर प्लांट्स मौजूद हैं तो हमारे पास क्या डिस्ट्रीब्यूशन के लिए भी इतना बड़ा नेटवर्क और इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है। इसके ऊपर आज बात करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे हम एक छोटा सा पैकेज, जब पैकेज देखेंगे उसके बाद जब हम लौट के आएंगे ब्रेक के बाद तो हम अपने इकोनॉमी से आज की इस पूरी सूरत
صورتحال کے اوپر بات کرنے کی کوشش کریں گے اور یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ الیکٹریسٹی کی اتنی کاسٹ کیوں ہوتی ہے, کس وجہ سے الیکٹریسٹی مہنگی پڑ رہی ہے پاکستان کو, اور جو مینوفیکچرنگ یونٹ جن کی ہم بات کی ہے وہ کس طرح سے ان کے کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس انکریز ہو رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ریٹ آف انٹرسٹ کا مسئلہ ہے وہ ایک الگ ہے, اس کے اوپر ہم بات کرتے رہتے ہیں, لیکن آج ہم اسپیشلی بات کریں گے اس کے اوپر کہ ہمارا جو الیکٹریسٹی کا بیسک ایک پارٹ ہے وہ کتنے پرسنٹ ہے اور اس کی وجہ سے کتنا زیادہ امپیکٹ پڑتا ہے کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس میں. تو یہاں پر چلتے ہیں, پیکیج دیکھتے ہیں, پیکیج سے واپس آتے ہیں اور ایک چھوٹے سا بریک. پاکستان کے وجود میں آنے کے بعد سے ملک دہائیوں سے بجلی کے بحران کا شکار رہا ہے. شہریوں کا پہنچ سے باہر بجلی کے بلوں کی ادائیگی کے ساتھ لوڈ شیڈنگ کا سامنا کرنا معمول بن گیا ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ وقتاً فوقتاً پاکستانی حکومتوں کو اس بات کا مکمل ادراک نہ ہونا کہ ملک کو سرمایہ داری نظام یا سوشلزم نظام پر پوری توجہ دینی چاہیے، جس سے پاکستانی معاشرہ کبھی یہ نہیں سمجھ سکا کہ ملک سرمایہ دار یا سوشلسٹ نظام کی پیروی کر رہا ہے. آدھا تیتر آدھا بٹیر پالیسی نے پاکستان کو ہر شعبے میں نقصان پہنچایا. سرمایہ داری اور سوشلزم میں کیا فرق ہے؟ سرمایہ داری انفرادی پہل پر مبنی ہے اور حکومتی مداخلت پر مارکیٹ میکانزم کی حمایت کرتی ہے، جبکہ سوشلزم حکومتی منصوبہ بندی اور وسائل کے نجی کنٹرول کی حدود پر مبنی ہے. مثال کے طور پر امریکہ کی ریاستیں سرمایہ داری کی پیروی کرتی ہیں، دوسری طرف روس اور چین سوشلزم کے ماڈل کی پیروی کرتے ہیں. 1980 کے وسط تک بجلی کی فراہمی اور پیداوار وابڈا اور کراچی الیکٹرک سپلائی کارپوریشن جیسے سرکاری اداروں کے تحت تھی، جو بنیادی طور پر کمزور گورننس، ناقص کارکردگی اور بدعنوانی کی وجہ سے ناکام ہو چکی تھی. 1985 میں پبلک سیکٹر میں فنڈز کی کمی نے حکومت کو وابڈا کی امداد بند کرنے پر مجبور کیا. چونکہ ملک کی توانائی کی طلب مسلسل بڑھ رہی تھی، حکومت پاکستان نے عالمی بینک کی مدد سے ایک طویل مدتی توانائی کی حکمت عملی تیار کی، جس نے نجی کمپنیوں کو سرمایہ کاری کرنے کی ترغیب دی. 1993 کی پاور پالیسی وقتی طور پر انتہائی کامیاب رہی، کیونکہ اس نے پاکستان کے پاور سیکٹر میں براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری کو راغب کیا. تاہم پالیسی نے بہت زیادہ تنازع بھی پیدا کیا، جس میں خود مختار پاور پروڈیوسرز پر خود مختار گارنٹی کے ذریعے منافع بخش معاہدوں کو حاصل کرنے کے لیے غیر قانونی طریقے استعمال کرنے کا الزام لگایا گیا. سرمایہ کاری کو یقینی بنانے کے لیے حکومت نے IMF اور ورلڈ بینک کے ساتھ خود مختار گارنٹی معاہدہ بنایا، جس میں سرمایہ کاروں کو ڈالر میں منافع کی ضمانت دی گئی. اگر ڈالر کی قیمت بڑھ جاتی ہے تو بجلی کے چارجز بھی اسی حساب سے بڑھیں گے. فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز اور کیپیسٹی چارجز کے انشورنس شامل ہیں. پاکستان اکنامک سروے کے مطابق پاکستان الیکٹرک ٹرانسمیشن کا ڈھانچہ اس طرح ہے کہ ملک میں بجلی کی پیداواری صلاحیت تقریباً 41,000 میگا واٹ ہے. ملک کی زیادہ سے زیادہ ڈیمانڈ تقریباً 31,000 میگا واٹ ہے، جبکہ دوسری طرف ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن تقریباً 22,000 میگا واٹ ہے، جس کی وجہ سے لوڈ شیڈنگ کے ساتھ مہنگی بجلی کا بحران دیکھا جا رہا ہے. جی ویلکم بیک ناظرین. بریک کے بعد دوبارہ خوش آمدید کہتا ہوں. بریک پہ جانے سے پہلے جس طرح سے میں نے بات کی تھی کہ مینوفیکچرنگ یونٹس کافی زیادہ اس وقت کرائسس کا شکار ہیں. ایک تو ریٹ آف انٹرسٹ جو بینک سے بورو کرتے ہیں، ریٹ آف انٹرسٹ اپنے ہائیسٹ لیول کے اوپر پاکستان کی ہسٹری کا، اور اس کے ساتھ ساتھ مہنگی بجلی. یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے پاکستان کے اندر کہ جو الیکٹرکسٹی کاسٹ ہے وہ کافی زیادہ اس کا امپیکٹ نظر آتا ہے مینوفیکچرنگ یونٹس کے اوپر، جس کی وجہ سے جو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ہے وہ کافی زیادہ انکریز ہو چکا ہے. بہت ساری انڈسٹریز جس طرح سے میں نے پہلے بات کی تھی کہ اپنے 100% کیپیسٹی پہ نہیں چل رہی ہیں، کوئی 50% کو 40% کو 30%، اور کافی ساری انڈسٹریز تو ایسی بھی ہیں جو شٹ ڈاؤن کے دہانے پہ ہیں اور ویٹنگ پہ ہیں کہ کوئی ایسی پالیسی آئے، کوئی ایسی چیزیں آئیں جس کی وجہ سے ان کی انڈسٹری دوبارہ جو ہے نا وہ ریویمپ ہو سکے. آج اس کے اوپر بات کریں گے الیکٹریسٹی کی کاسٹ کے اوپر اور بیسیکلی IPPs کے جو فنکشنز ہیں اس کے اوپر. میرے ساتھ اس وقت ویڈیو لنک کے اوپر موجود ہیں لاہور سے جناب تیمور صاحب، جو کہ اکانومسٹ ہیں اور ماشاءاللہ سے پاکستان کی اکانومی کے اوپر اسپیشلی الیکٹرکسٹی جو ہمارا سیکٹر ہے اس کے اوپر کافی زیادہ گہری نظر رکھتے ہیں. السلام علیکم تیمور صاحب. وعلیکم السلام. تیمور صاحب ٹو دی شو. بہت شکریہ آپ کا، آپ کے قیمتی ٹائم کا. یہ بتائیے گا کہ سر اس وقت جو پاکستان کی سچویشن ہے، ڈالر ہمارے پاس ہے نہیں، LCs کے اوپر ہم نے پابندی لگائی ہوئی تھی، جو مینوفیکچرنگ یونٹس ہیں وہ ہر طریقے سے بری طرح کے شکار ہیں، اور ایک بار پھر مہنگی بجلی کے ساتھ ساتھ جو IMF کے ساتھ ہماری شرائط ہیں، تو مہنگی بجلی ابھی ہم افورڈ نہیں کر پا رہے. آگے چل کے کیا ہوگا؟ آگے چل کے تو حالات اور بھی اس وجہ سے خراب ہو جائیں گے
کیونکہ جیسے جیسے ڈالر چڑھتا چلا جا رہا ہے اور جیسے جیسے فیول کاسٹ چڑھتی چلی جا رہی ہیں، اس کے نتیجے میں جو فیول پیمنٹس اور کیپیسٹی پیمنٹس حکومت پاکستان کو ادا کرنی پڑیں گی آئی پی پیز کو، وہ اس سال 1.3 ٹریلین ہے، تو اگلے سال وہ 2 ٹریلین روپے ہو جائیں گی۔ اس کا مطلب یہ اندازہ آپ کریں کہ پاکستان کا جو کل بجٹ ہے وہ ہوتا ہے تقریباً 14 ٹریلین، تو اس میں سے 2 ٹریلین یعنی کہ یہ اس رقم کے ڈبل ہے جو رقم ہم کل سبسڈیز میں تمام چیزوں کو ادا کرتے ہیں اس سال، یہ جو اسحاق ڈار صاحب نے بجٹ بنایا تھا اس سے بھی ڈبل بجٹ جو ہے صرف اکیلے ہمیں آئی پی پیز کو ادا کرنا پڑے گا۔ اس کا مطلب ہے کہ پبلک فائنینس جو ہے وہ تباہ و برباد ہو جائے گا، اور حکومت جو ہے وہ اپنے ملازمین کو اپنی نارمل تنخواہ بھی نہیں دے سکی۔ تو یہ تو تیمور صاحب بہت بڑا سائن آف انٹیروگیشن ہے کہ جو سیاسی پارٹی کوئی سی بھی آگے آتی ہے، ہر کوئی اپنا زور لگا رہا ہے نیکسٹ گورنمنٹ سنبھالنے کے لیے، ابھی تو انٹرم گورنمنٹ ہے، تو ان کے لیے تو یہ اتنے بڑے مشکلات، اتنے بڑے چیلنجز ہوں گے، تو کیا دوبارہ ہم وہی کشکول آئی ایم ایف کے سامنے رکھ کے دوبارہ نئی شرائط کے اوپر کوئی قرض لینے کے لیے جائیں گے؟ جی بالکل ایسے ہی ہے۔ یہ ہر 3 سال بعد آپ غور کریں سائیکل ریپیٹ ہوتا ہے، ہر 3 سال بعد باقاعدگی سے مور اور لیس کم و بیش ہم جو ہیں وہ آئی ایم ایف کے پاس اس طرح ہاتھ پھیلا کے پہنچ جاتے ہیں کہ جی ہمیں پیسے دے دیں۔ اور 2003 سے خاص طور پہ آپ دیکھیں کہ جو ہمارا بیلنس آف ٹریڈ ہے وہ بہت ہی خراب ہوتا چلا گیا ہے۔ پہلے پھر بھی اتنے برے حالات نہیں تھے، پاکستان کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں اگر آپ، تو ٹھیک ہے کبھی نیگیٹو کبھی پازیٹیو تھوڑا آگے پیچھے چلتا رہتا تھا، مگر 2003 سے لے کے پچھلے یعنی 20 سالوں کے اندر ہم نے اتنی چیزیں ہم امپورٹ کرتے ہیں کہ ہمارے امپورٹ جو ہے ہمارے ایکسپورٹ سے ڈبل سے بھی زیادہ ہے۔ ہمارے ایکسپورٹ جو ہے وہ اس سے ہم 39 تقریباً 40 بلین ڈالر کماتے ہیں، اور ہمارے امپورٹ جو ہے وہ 82 بلین ڈالر کے قریب ہے۔ تو جی ڈی پی کا ہمارا جو ہے نا وہ تقریباً کوئی 16% ہمارا جو ہے نا وہ امپورٹ ہے، اور 8% کے قریب بھی ہماری ایکسپورٹ نہیں ہے۔ یہ تو ایک ریالٹی ہے، لیکن اس کے باوجود کبھی بھی کسی گورنمنٹ کا یا کسی بھی سیاسی پارٹی کے منشور میں یہ چیز نہیں دیکھی گئی کہ ہم لوکل انڈسٹریز کو پروموٹ کریں گے، یا لوکل جو بھی را مٹیریل کی ہماری پروڈکشنز ہیں اس کو امپورٹ وہ کریں گے پروموٹ۔ نہیں دیکھی گئی، بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں۔ بلکہ جو بھی اقتدار میں آیا ہے، چاہے وہ اپنے آپ کو لیفٹسٹ کہے یا رائٹسٹ کہے یا پرو آرمی کہے یا اینٹی اسٹیبلشمنٹ کہے، تو بیسکلی ان کا جو معاشی ایجنڈا ہوتا ہے وہ وہی ہوتا ہے جو آئی ایم ایف والوں نے بنا کے دیا ہے۔ اور آئی ایم ایف والے یہ کہتے ہیں کہ جی آپ تجارت جو ہے اس کو فری ٹریڈ کر دیں، کھول دیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ڈالر کو بس منڈی پہ چھوڑ دیں، وہ اوپر نیچے ہوگا۔ تو جب وہ اوپر نیچے ہوگا، بیسکلی تو اوپر ہی ہوگا، جب وہ اوپر ہوگا اسے پاکستانی کی اشیاء سستی ہو جائیں گی، آپ کی ایکسپورٹس بڑھ جائیں گی، باہر سے آنے والی چیزیں مہنگی ہو جائیں گی، لہٰذا آپ کی امپورٹس کم ہوگی۔ مگر ایسا نہیں ہوتا۔ اس نہ ہونے کی وجہ یہ ہے کہ ہم پھر بھی اتنا ہی امپورٹ کرتے رہتے ہیں، صرف فرق یہ ہوتا ہے کہ ہم قرضوں پہ امپورٹ کرتے ہیں۔ جب ہم قرضوں پہ وہ چیزیں امپورٹ کرتے ہیں، پھر کوئی نہ کوئی وقت ایسا آتا ہے جب ہمیں قرضے واپس بھی ادا کرنے پڑتے ہیں۔ پھر ان کی شرائط جو ہوتی ہیں وہ یہی ہوتی ہیں کہ نہیں آپ نے کوئی قدغن نہیں لگانی، آپ نے کوئی ریگولیشن نہیں کرنی، آپ نے کوئی کوٹا نہیں لگانا، آپ نے کوئی امپورٹ ڈیوٹی کوئی ٹیرف نہیں لگانا، بس منڈی جو ہے اس کو کھلا۔ اچھا تیمور صاحب، میں تھوڑا سا الیکٹریسٹی کی کاسٹ کی طرف اگر آؤں تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس وقت جو پاکستان میں مہنگی ترین بجلی دی جا رہی ہے، غریب عوام بھی پریشان ہے، انڈسٹریلسٹ بھی پریشان ہے، اس مہنگی بجلی کی بیسک ریزن آپ نے ایک تو آئی پی پیز کے بات کی، لونز کی اور ان کے ریفنڈز کی، تو کیا سمجھتے ہیں کہ آئی پی پیز کے ساتھ کس طرح کے ایگریمنٹ ہیں یا کس طرح کے ہونے چاہیے جس کی وجہ سے ہم سستی بجلی دے سکیں؟ آئی پی پی کے ساتھ جو اگریمنٹ ہے وہ تو ٹوٹلی ابسرڈ اور ریڈیکولس اگریمنٹ تھا جی۔ جو آئی پی پی پالیسی ہے 94 کی، وہ پالیسی ہی ساری بالکل ایکچولی تباہ کن قسم کی پالیسی، تباہ کرنے والی پالیسی ہے، کیونکہ اس میں گورنمنٹ جو ہے وہ سارا بوجھ اٹھا رہی ہے پرائیویٹ انویسٹر کو ایک گارنٹیڈ، جس کو ہم سوورن گارنٹی کہتے ہیں، گارنٹیڈ منافع دے رہی ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو فیول کی کاسٹ بھی ادا کریں گے، ہم کیپیسٹی پیمنٹس بھی کریں گے تاکہ جو آپ نے زمین میں یا انفراسٹرکچر میں انویسٹمنٹ کی ہے وہ بھی ہم اٹھا لیں گے، اور ہم آپ سے ہر مہینے اتنی بجلی لازمی لیں گے، چاہے آپ ہمیں بجلی دیں یا نہ دیں، ہم وہ استعمال کر سکیں یا نہ کر سکیں، ہم آپ کو اتنے۔ نہیں وہ تو تیمور صاحب صحیح ہے، لیکن دیکھیں ایگریمنٹس تو اسی طرح سے ہوتے ہیں، ہم بینک سے ایک گاڑی چھوٹا لیتے موٹا ہیں۔ بزنس کرتے ہوں گے۔ جی جی ایک بات سن لیے، نہیں سر ایسے اگریمنٹ نہیں ہوتا نا۔ آپ ایک بزنس مین ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ کا جو آپ بزنس چلاتے ہیں اس کا جو پروفٹ لاس ہے وہ آپ رسک اٹھاتے ہیں نا، آپ اپنے سرمایہ سے رسک اٹھاتے ہیں کہ آپ نے
बिजनेस शुरू किया, हो सकता है कि आप मुनाफा कमाएं, हो सकता है आपको नुकसान हो। ऐसे कौन से मुल्क में होता है, या ऐसे क्या पॉलिसी बनाई जाए कि जिसमें आपको गारंटी करेगी हुकूमत कि जी आपने मुनाफा कमाना है, हम सारा खसारा उठाएंगे। नहीं देखिए तैमूर साहब, मैं समझ गया, आप बिल्कुल अपनी जगह दुरुस्त कह रहे हैं, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि कैपेसिटी कॉस्ट की या फिक्स कॉस्ट की अगर बात की जाए, अगर हम बैंक से एक गाड़ी लेते हैं, उसकी इंस्टॉलमेंट एक तय हो गई, अब हम गाड़ी चलाएं ना चलाएं, उसको खड़ा कर दें, उसकी इंस्टॉलमेंट तो देनी है ना। तो पीपीज के साथ क्या इस तरह के एग्रीमेंट्स हुए हुए हैं? नहीं, वो गवर्नमेंट ने क्यों देनी है ना, सवाल तो ये पैदा होता है, वो जो इंडस्ट्रियलिस्ट है वो दे, एब्सोल्युटली आई डोंट डिसएग्री विद दैट। तो बात तो ये ना कि स्टेट गारंटी दे रही है एक प्राइवेट बिजनेस को, लेट्स से मियां मंशा का। हेलो, जी जी आपको जी। मेरी आवाज आ रही जी है? जी बिल्कुल आ रही है, आप बोलिए। हाँ जी, मैं ये कह रहा था कि देखिए इसमें और आम बिजनेस में ये फर्क है कि इसमें हुकूमत गारंटी दे रही है कि हम आपको हर शर्त में इतने पैसे देंगे ही देंगे, चाहे आप हमें बिजली दें या ना दें। अब उसका रिजल्ट ये है कि तकरीबन 70% जो गवर्नमेंट की सब्सिडीज हैं वो आईपीपीज को दी जा रही हैं। कराची इलेक्ट्रिक प्लस डिस्कोस जो कि आईपीपी से मजीद बिजली खरीदते हैं, तो गवर्नमेंट जो है वो खसारे में चली गई है इसके नतीजे में, क्योंकि हुकूमत के पास और जो डिस्कोज हैं उनके पास वो कैपेसिटी ही नहीं है कि वो जो बिजली प्रोड्यूस हो रही है वो कंज्यूमर तक पहुंचे। ट्रांसमिशन कैपेसिटी तो 22,000 मेगावाट है, और प्रोडक्शन कैपेसिटी पता नहीं 42,000 मेगावाट है। तो आप खुद अंदाजा करें कि जितनी वो बिजली बना रहे हैं, हम वो कंज्यूमर तक पहुंचाने, हुकूमत वो तो हमारे पास डिस्ट्रीब्यूशन इंफ्रास्ट्रक्चर उस तरह से नहीं है। फिर भी नहीं है, ट्रांसमिशन सिस्टम ही नहीं है कि आप इतनी बिजली लोगों तक पहुंचा सकें। तो अब रिजल्ट क्या है कि हुकूमत जो है उनको पैसे दे जा रही पिछले साल ये जो, यानी कि डार साहब ने जो बजट बनाया, यकीन करें 70%, यानी कि 3/4 तकरीबन जो बजट होता है गवर्नमेंट का, सब्सिडीज का टोटल बजट, उसमें से 3/4 बजट सिर्फ और सिर्फ आईपीपीज और पावर को जाता है, और ये लॉपसाइडेड एग्रीमेंट्स की वजह से। और वो जो पैसे जा रहे हैं वो हम बिजली यूज भी नहीं कर रहे, चलो अगर वो हम पैसे दे रहे हैं तो बिजली कम से कम इस्तेमाल हो जाए। हाँ, कि उसका इंफ्रास्ट्रक्चर डिस्ट्रीब्यूशन का इस तरह का बनाएंगे ताकि लोगों को फायदा तो हो, लोड शेडिंग अपनी जगह पे है, बिल अपनी जगह पे आए जा रहे हैं। एग्जैक्टली उलट, बिल्कुल कितनी देखें स्टूपिड प्लानिंग थी कि उलट हो गया ये कि कैपेसिटी इतनी ज्यादा, ट्रांसमिशन इतनी सी, कॉन्ट्रैक्ट ये है कि जितनी कैपेसिटी आपने बना ली मैंने उतने ही आपको पैसे देने हैं, ठीक है जी, मगर वो जो कैपेसिटी है वो आप इस्तेमाल भी नहीं कर सकते, वो आप यूज भी नहीं। तो रिजल्ट क्या है, रिजल्ट ये है कि हुकूमत खसारे में है। हुकूमत जो है वो टोटली कर्जा लेने पर मजबूर है, अपने लोगों से, अपने बैंकों से, बाहर के बैंकों से कर्जे पे कर्जे ले ही जा रहे हैं, आईपीपीज को दे ही जा रहे हैं, तो कैसे सस्टेनेबल ही नहीं था। अच्छा अच्छा, तैमूर साहब, अगर मैं डिस्ट्रीब्यूशन साइड पे आता हूँ, डिस्ट्रीब्यूशन साइड पे आता हूँ मैं, बिल्कुल डिस्ट्रीब्यूशन साइड पे मैं अगर आता हूँ, अगर हमारे पास ट्रांसमिशन लाइंस इतनी नहीं है तो पहले तो इसकी तरफ फोकस करना चाहिए, और जाके जो हमारी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं, क्या उनकी भी आप समझते हैं कि उनकी भी इजारादारी है? उनकी तो इजारादारी होगी होगी ना, वो नेचुरल मोनोपोली है, उनकी इजारादारी कैसे ना हो। डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी तो नहीं, आप इस तरह नहीं कर सकते कि हर जगह जो है को प्राइवेट डिस्ट्रीब्यूशन वाला सिस्टम बना लें, उस तरह तो केओस हो जाएगा। ये जो चंद चीजें होती हैं, जिस तरह सड़कें बनाने का मामला है, ये हुकूमत की जिम्मेदारी होती है। पावर का इंफ्रास्ट्रक्चर किसी भी कंट्री के अंदर हुकूमत की जिम्मेदारी होती है, और किसी की जिम्मेदारी होनी भी नहीं चाहिए, क्योंकि वो तो मैस कर देंगे उस सारी चीज का, वो तो मुनाफा कमाने के लिए बहुत सारे कॉस्ट कटिंग करेंगे। फिर वाटर जैसी चीजें जो है, पानी जैसी चीजें, या सैनिटेशन सुएज जैसी चीजें जो है, ये तो हुकूमत की जिम्मेदारी होगी ना सर, ये और किसी जिम्मेदारी हो सकती है? तो ये चीजें जो है ना, ये नेचुरल मोनोपोली में शामिल होती है। मैं तो कहूंगा कि पावर भी बेसिकली नेचुरल मोनोपोली में शामिल होनी चाहिए, जिस तरह बांग्लादेश के अंदर और दूसरे मुल्कों के अंदर है, चाइना के अंदर है। तो ये नेचुरल मोनोपोलीज जो है ना, ये आप प्राइवेट कंपनीज को नहीं देते, क्योंकि अगर आप ये प्राइवेट कंपनीज को देंगे तो वो चंद एरियाज के अंदर पावर लगा देंगे, बाकी सारे अंधेरे में बैठे होंगे। तो या फिर बाकियों को सब स्टैंडर्ड किस्म की पावर, वो बिजली की तारें मिलेंगी, खंबे स्टैंडर्डाइज नहीं होंगे, ट्रांसफार्मर स्टैंडर्डाइज नहीं होंगे, वो तो केओस होगा फिर टोटल किस्म का ना। अच्छा तैमूर साहब, अगर अगर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज के नेटवर्क को बढ़ाने की बात की जाए तो आप क्या समझते हैं कि स्पेशली मैं अगर कराची की बात करता हूं तो के इलेक्ट्रिक के साथ किसी और को भी हिस्सेदार बनाना चाहिए डिस्ट्रीब्यूशन का लाइसेंस कराची में, जैसे के इलेक्ट्रिक का एक्सपायर हो गया था, तो और कंपनीज को भी आना चाहिए इसमें, गवर्नमेंट को लेना चाहिए? नहीं, बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए। ये काम तो प्राइवेट सेक्टर का होना ही नहीं चाहिए।
اور اوکے ابھی کاکڑ صاحب کی حکومت جو ہے وہ یہی کہہ رہی ہے کہ ہم مزید ڈسکوز کو کنسیشنل ریٹ پہ جو ہے وہ پرائیویٹ کمپنیز کو دے دیں گے. یہ اتنی بڑی مسٹیک ہے, اب بھی آپ مجھ سے لکھوا لیں کہ جس کی حد حساب کوئی نہیں. دیکھیں ڈسٹریبیوشن کمپنی میں اگین کہوں گا نیچرل مونوپولی ہے, اس کو گورنمنٹ کے پاس رہنا چاہیے جہاں پہ وہ اچھی طرح سے ریگولیٹ ہو سکے, چل سکے. کراچی الیکٹرک کی مثال ہی لے لیجئے, کراچی الیکٹرک کو پرائیویٹائز کیا, وہ کراچی الیکٹرک چل نہیں سکی, انہوں نے کہا آپ واپس لے لیں, پھر حکومت نے ان کے ساتھ ایک اگریمنٹ کیا, اگریمنٹ کے تحت حکومت جو ہے وہ کراچی الیکٹرک یعنی کراچی کے اندر بجلی کی ڈسٹریبیوشن کمپنی کو سبسڈائز کرتی ہے, اور تبھی کراچی کے اندر بجلی کا ریٹ وہ کم رکھتے ہیں. اگر کراچی الیکٹرک پہ چھوڑ دیا جائے تو آپ کی بجلی کا ریٹ جو ہے ڈبل ٹرپل ہو جائے گا. تو حکومت نے شرط یہ رکھی کہ ہم آپ کو پیسے دے دیں گے, مینج آپ کریں. تو حکومت ہر سال جو ہے 171 بلین روپیز کی سبسڈی کراچی الیکٹرک کو دیتی ہے تاکہ بجلی کی قیمت جو ہے کراچی کے اندر آسمان کو نہ چھو جائے. تو بہت اس کا تو یہ تو انورکیبل ماڈل ہے سر, جب حکومت ویسی خسارے میں ہو تو اور وہ ڈیٹ کس میں طرح ہو سے طرح سے جو جو ہے نا وہ آپ ڈسٹریبیوشن اس کو کمپنیز وہ کرتے کر بالکل صحیح کہا آپ نے. تیمور صاحب بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا, آپ نے اپنا ٹائم نکالا اور ہمارے ساتھ شو میں شامل ہوئے. ناظرین, جس طرح سے تیمور صاحب کہہ رہے تھے کہ ڈسٹریبیوشن کمپنیز کا ہمارے پاس جو ٹرانسمیشن لائنز ہیں وہ اتنی نہیں ہیں, ہمارے پاس جو پاور جنریشن ہے پاکستان کے اندر وہ اپروکس کوئی 41,000 پلس میگا واٹ ہے, لیکن ہمارے پاس جو ڈسٹریبیوشن ہے ڈسٹریبیوشن اس سے تقریباً آدھی بھی نہیں ہے. تو ہم کس وجہ سے آئی پی پیز کے ساتھ اتنے بڑے بڑے ایگریمنٹس کیے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے ہمیں ان کو سبسڈیز دینی پڑتی ہے, اور ان کے جو ایگریمنٹس ہیں ان کے ساتھ انسٹالڈ کیپیسٹی کے اوپر ہیں کہ اگر ان کی انسٹالڈ کیپیسٹی 100 ہے تو ہمیں 100 کیپیسٹی یا 100 میگا واٹ کی ان کو پیمنٹ کرنی ہے, چاہے اس میں سے لیں ہم ان سے 10 میگا واٹ یا 20 میگا واٹ. تو یہ جو ایگریمنٹس ہیں ان کو بھی دوبارہ سے ریویو کرنے کی ضرورت ہے, اور جو آئی ایم ایف کے ساتھ ہماری شرائط ہیں وہ بھی کس سمت میں جائیں گی, آگے جو آئے گی پولیٹیکل گورنمنٹ جو بھی سیٹ اپ آتا ہے وہ کس طرح سے دوبارہ نئے سرے سے نئے کشکول کو دھو دلا کے اور خوبصورت پیکنگ میں دوبارہ آئی ایم ایف کے پاس کب جائیں گے, اور وہاں سے کیا نئی شرائط اس پاکستان کی عوام کے لیے لے کے آئیں گے جس کی وجہ سے ایک نیا بوجھ پاکستانی عوام کے اوپر دوبارہ لاد دیا جائے گا. آج کے اس ایپیسوڈ سے امید ہے کہ آپ اپنا اور ریاست پاکستان کا بہت سارا خیال رکھیں گے. صدیق سرور کو دیجیے اجازت, اللہ حافظ.